अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमान से उतारा हुआ संदूक ताबूत सकीना क्या है और किस मकसद के लिए आसमान से उतारा गया? इसमें क्या चीज़ मौजूद थी और अब ताबूत सकीना कहाँ मौजूद है? आइए इस वीडियो में जानते हैं। ये शमशाद की लकड़ी का बना हुआ एक संदूक था जो आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। ये पूरी ज़िंदगी आपके पास रहा, फिर बतौर मीरास आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला और आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल को मिला और बाद में ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला, जिसमें वो अपना ख़ास सामान और तौरेत शरीफ रखा करते थे। ये बड़ा ही मुक़द्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जहाद करते और इनको शिकस्त का डर होता तो वो इस संदूक को आगे रखते, तो इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि मुजाहिदीन के दिलों को आराम और सुकून हासिल हो जाता था। और संदूक को इतना आगे बढ़ाते, आसमान से नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीब की बशारत उज़्मा नाजिल होती। बनी इसराइल में जब भी कभी इख्तिलाफ होता तो वो इस संदूक से फ़ैसला करवाते। संदूक से फ़ैसले की आवाज़ खुद ब खुद आती। अलगर्ज ये ताबूत बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना साबित हुआ। लेकिन जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलविस हुए और इन लोगों में सरकशी और जुल्म जबर का दौरा आम हुआ, तो इनकी बदआमालियों की नहूसत की बदौलत अल्लाह का ये अजाब नाजिल हो गया कि कौम अमालिका के एक लश्कर जर्रार ने बनी इसराइल पर हमला किया और बनी इसराइल की ऐसी की तैसी कर दी। इनमें कत्ले आम किया और इनकी बस्तियों को तख्त व ताराज किया और संदूक को भी उठाकर रास्ते में नजासत के कूड़े के ढेर पे फेंक दिया। इस बेअदबी की सज़ा में अल्लाह ताला ने कौम अमालिका पर वबा मुसल्लत की, जिससे तरह तरह की बीमारियां इन पर मुसल्लत हुई। इस वबा से कौम अमालिका के 5 शहर आन की आन में तबाह होकर वीरान हुए, जिससे इनको ये बात माननी पड़ी कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो अल्लाह का अजाब है और ताबूत सकीना की वजह से हो रहा है। अल्लाह ने इन पर यह मुसल्लत किया है। इनकी आंखें खोलने में ज़रा भी देर न लगी, सो उन्होंने संदूक सकीना तलाश करके इसको बैलगाड़ी में डालकर बैलगाड़ी को बनी इसराइल की तरफ हाँक दिया। अल्लाह ताला ने 4 फरिश्तों को भेजा, जिन्होंने मुबारक संदूक उठाकर बनी इसराइल के बाबरकत नबी हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया। इस वक्त शमूएल अलैहिस्सलाम ने तालूत को बनी इसराइल पर बादशाह मुकर्रर फरमाया था। इस वक्त बनी इसराइल तालूत की बादशाही मानने को तैयार न थे और उन्होंने यही शर्त ठहराई थी कि जब ताबूत सकीना आए तो हम तालूत की बादशाही की अताअत करेंगे। ताबूत सकीना में क्या था? ताबूत सकीना में क्या था? इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और इनकी मुक़द्दस जूतियाँ और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का मामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मनोसलवा, इसके अलावा हज़रत अंबिया इकराम की सूरतों के हुलिये वगैरह सब सामान था। कुरान मजीद में खुदावंद कुद्दूस ने सूरह बकरा में इस मुक़द्दस संदूक का जिक्र फरमाते हुए इरशाद फरमाया है, और इनसे इनके नबी ने फरमाया, इसकी बादशाही की निशानी ये है कि आइए तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है और कुछ बची हुई चीज़ें हैं, मोअज़्ज़िज़ मूसा और मोअज़्ज़िज़ हारून के तरक्के की उठाते लाते हैं इसे फरिश्ते, बेशक इसमें बड़ी निशानियां हैं तुम्हारे लिए अगर ईमान रखते हो। दर्स से हिदायत बनी इसराइल के संदूक के इस वाक़े से चंद मसाइल व फ़वाइद पर रोशनी पड़ती है जो याद रखने के लिए काबिल हैं। नंबर 1, मालूम हुआ कि बुजुर्गों के तबरुकात की खुदावंद कुद्दूस के दरबार में बड़ी इज़्ज़त और अज़मत है और इनके ज़रिए मखलूक खुदा को बड़े बड़े फ़यूज़ व बरक़ात हासिल होते हैं। देख लो, इस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जूतियाँ, आपका असा, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की पगड़ी थी। तो अल्लाह ताला की बारगाह में इस संदूक इस कदर मकबूल और मुकर्रम हो गया कि फ़रिश्तों ने इसको अपनी नूरानी कंधों पर उठाकर हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम के दरबार नबूवत में पहुँचाया। और खुदावंद कुद्दूस ने कुरान मजीद में इस बात की शहादत दी है कि इस संदूक में तुम्हारे रब की तरफ से सकीना यानी मोमिनों के कुलूब का इत्मीनान और इनकी रूहों की तस्कीन का सामान था। मतलब ये कि इस पर रहमत इलाही के अनवार और बरक़ात का नज़ूल और इस पर रहमतों की बारिश हुआ करती थी।
تو معلوم ہوا کہ بزرگوں کے تبرکات جہاں اور جس جگہ بھی ہوں ضرور ان پر رحمت و خداوندی کا نزول ہوگا، اور ان پر نازل ہونے والی رحمتوں اور برکتوں سے مومنین کو قلب بے سکون اور اطمینان روح کے فیوز و برکات ملتے رہیں گے۔ نمبر 2، اس صندوق میں اللہ والوں کے لیے لباس و عصا و جوتیاں ہوں۔ جب اس صندوق پر اطمینان، سکینہ، انوار برکات کا خزانہ اللہ کی طرف سے اترنا قرآن سے ثابت ہے، تو بھلا جس قبر میں ان بزرگوں کا پورا جسم رکھا ہوگا، کیا ان قبروں میں رحمت و برکت و سکینہ و اطمینان نہیں اترے گا؟ ہر عاقل انسان جس کو خداوند عالم نے بصیرت کے ساتھ ساتھ ایمانی بصیرت بھی عطا فرمائی ہے، وہ ضرور ان بات پر ایمان لائے گا کہ جب بزرگوں کے لباس اور ان کی جوتیوں پر سکینہ رحمت کا نزول ہوتا ہے تو ان بزرگوں کی قبروں پر بھی رحمت خداوندی کا رخ ہوگا، خزینہ ضرور نازل ہوگا۔ اور جب بزرگوں کی قبروں پر رحمتوں کی بارش ہوتی ہے تو ہر مسلمان ان قبروں کے پاس حاضر ہوگا، ضرور اس پر بھی بارش انوار اور رحمت کے چند قطرات برس ہی جائیں گے، کیونکہ جو موسلا دھار بارش میں کھڑا ہوگا ضرور ان کا کپڑا اور بدن بھیگے گا، جو دریا میں غوطہ لگائے گا ضرور اس کا بدن دریا کے پانی سے تر ہوگا، جو عطر کی دکان پر بیٹھے گا ضرور اس کی خوشبو نصیب ہوگی اس کو۔ تو ثابت ہو گیا کہ جو بزرگوں کی قبروں پر حاضری دیں گے ضرور وہ فیوز و برکات کی دولتوں سے مالا مال ہوں گے، اور ضرور ان کو خدا کی رحمتوں کا نزول ہوگا ان پر، جس سے ان کے مصائب و آلام دور ہوں گے اور دنیا فوائد و منافع حاصل ہوں گے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ جو لوگ بزرگوں کے تبرکات یا ان کی قبروں کی احانت و بیعت بھی کرتے ہیں وہ ضرور قبر قہر اور عذاب جبار میں گرفتار ہوں گے۔ قوم عمالقہ نے صندوق کی بے حرمتی کی تھی، جس پر قبر اللہ کا عذاب ٹوٹا تھا، اور کافر ہوتے ہوئے انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ ہم پر بلائیں اور وباؤں کا حملہ اسی صندوق کی بے ادبی کی وجہ سے ہوا ہے۔ چنانچہ اسی لیے ان لوگوں نے اس مقدس صندوق کو بیل گاڑی پر لاد کر اسرائیل کی بستی میں بھیج دیا۔ وہ لوگ عذاب الہی کی بلاؤں کے پنجہ قہر سے نجات پالیں۔ جب اس صندوق کی برکت سے بنی اسرائیل کو جہاد میں فتح مبین ملتی تھی تو ضرور بزرگوں کی قبروں سے بھی مومنوں کو مشکلات دفع ہوں گی ان کی، اور مرادیں پوری ہوں گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ جس بزرگوں کے لباس سے ہمیں زیادہ رحمتیں بزرگوں کے بدن سے حاصل ہوں گی۔ اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے جو قوم سرکشی اور عصیان کے طوفان میں پڑ کر اللہ اور رسول ذوالجلال کی نافرمان ہو جاتی ہے، اس قوم سے رحمتیں چھین لی جاتی ہیں۔ چنانچہ آپ نے دیکھ لیا کہ جب نبی اسرائیل سرکش ہو کر خدا کے نافرمان ہوئے اور قسم کی بدکاریوں میں پڑ گئے، گناہوں کے بھوت ان پہ سوار ہو گئے اور جرموں کی نحوست نے انہیں برا دن دکھایا، تو تابوت سکینہ ان کے پاس سے قوم عمالقہ کے کفار اٹھا کے لے گئے، اور بنی اسرائیل کئی برسوں تک اس نعمت سے محروم ہو گئے۔ ہیکل سلیمانی حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے تک اس تابوت کو رکھنے کے لیے کوئی خاص انتظام نہ تھا، اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک الگ خیمہ لگا دیا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے خدا کے حکم سے خدا کا گھر بنانا شروع کیا، جو اس مقام پہ ہے جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے، لیکن یہ عالی شان گھر آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا، اور اس کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا، اور اسی طرح یہ مقام یہودیوں کا مقدس مقام بن گیا۔ بعد کے زمانے میں ہونے والی جنگوں نے اس ہیکل کو بہت نقصان پہنچایا، لیکن بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا، اس کو آگ لگا دی، مال غنیمت کے ساتھ ساتھ وہ تابوت سکینہ بھی لے گیا۔ اس تباہی کے نتیجے میں آج اصل ہیکل کی کوئی چیز باقی نہیں۔ اب تابوت سکینہ کہاں ہے؟ ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا، اور اس کا کوئی نام و نشان نہ ملا۔ آج بھی بہت سارے آثار قدیمہ، خصوصاً یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش جاری رکھے ہوئے ہیں تاکہ ان کی روحانیت واپس آ جائے اور وہ روحانیت پا سکیں۔ تابوت سکینہ کی موجودہ جگہ کے بارے میں لوگ قیاس آرائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس پر انگریز، عیسائی، یہودیوں نے بڑی ریسرچیں کی ہیں، لیکن حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر متفق نہ ہو سکے۔ لیکن جو کچھ میں نے پڑھا، اس طرح یہ صندوق یا تابوت حضرت سلیمان کے محل میں کہیں دفن ہے، جو
جو فلسطین میں آج بھی موجود ہے، جس کو یہودی کافی عرصے سے ڈھونڈنے کی کوششیں کر رہے ہیں اور آئے دن وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہ محل ہے جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے بنایا تھا۔ اس کی بنیادوں کو آج بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو ہیکل سلیمانی بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح کی قرآنی اسلامی معلومات پر ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کے چینل سبسکرائب کرنے سے میری بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ ہی ویڈیو اپنے دوستوں